दावत मुझसे क्यों इतनी, मैं तो कुरान का दाई हूँ, रसूलुल्लाह का वारिस, सहाबा का सिपाही हूँ, मुझे है कुफर से नफरत, मैं तो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुअज्जज नाज़रीन, इस्लाम में नमाज की क्या अहमियत है इससे हम सब वाकिफ़ हैं। ये इस्लाम के बुनियादी पाँच अरकान में से तौहीद के बाद और रिसालत के इकरार के बाद ये दूसरा अहम रुकन है और हर मुसलमान पर, हर बालिग मुसलमान पर फ़र्ज है, बल्कि जो नाबालिग बच्चे भी हों। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुरु औलादकुम बिस्सलात वहुम अबनाउ सबई सिनीन, जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं उन्हें नमाज का हुक्म दो, और 10 साल के हो जाएं और नमाज न पढ़ें तो उनको तंबीह के तौर पर उनकी पिटाई करो और नमाज का उनको पाबंद बनाओ। मेरे भाइयों, आज के इस वीडियो में मैं अपनी बेटी, जिसकी उम्र अभी 6 बरस की है, मुकम्मल अभी 6 बरस की वो हुई भी नहीं है, जिसका नाम सुंदुस तशरीम है, इंशाअल्लाह हम उसकी नमाज आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। हमारी इस बेटी ने अल्हम्दुलिल्लाह नमाज की सारी दुआएं याद की हैं और नमाज का तरीका भी हत्तल इम्कान सही तरीके से उसने नमाज अदा करने की कोशिश की है। क्योंकि अभी बहुत मासूम है, छोटी बच्ची है, मुमकिन है कहीं कहीं नमाज के तरीके में उससे कुछ गलतियाँ भी हुई हों, लेकिन आपके सामने ये वीडियो पेश करने का मकसद ये है कि हम और आप अपने बच्चों की इस्लामी तरीके से तरबियत करें, अपने घरों में अपने बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को भी ये वीडियो दिखाएं, उन्हें भी नमाज की दुआएं याद कराएं, उन्हें भी इस बात के लिए इंस्पायर करें कि वो भी नमाज सीखें और नमाज की दुआएं सीखें। उससे इंशाअल्लाह ये बच्चे जब बड़े होंगे तो नमाज की पाबंदी भी करेंगे और नमाज की दुआएँ जब उनको बचपन में याद होगी तो इंशाअल्लाह वो कभी नहीं भूलेंगे। तो आइए हम अपनी बेटी को आपके सामने पेश करते हैं और ये इंशाअल्लाह सुन्नत के मुताबिक तमाम दुआओं के साथ ये आपके सामने 2 रकात नमाज इंशाअल्लाह अदा करेंगे। अल्लाहु अकबर, सुभानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। अऊज़ु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिक यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलाज़्ज़ाल्लीन। آمين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر اللهم اغفر لي وارحمني واعدني واعفني وارزقني الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم
الْأَبَابِ تَرْمِيهِمْ بِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ اللَّهُ أَكْبَر سُبْحَانَ رَبِّيَ الْعَظِيمِ سُبْحَانَ رَبِّيَ الْعَظِيمِ سُبْحَانَ رَبِّيَ الْعَظِيمِ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وعافني وارزقني الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ تو محترم ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا یہ ہماری لگ بھگ 6 سال کی صاحبزادی ہماری بیٹی ہیں اور انہوں نے نماز کا پورا طریقہ آپ کے سامنے پڑھ کر کے دکھایا ساری دعائیں جو سجدے میں ہیں رکوع میں ہیں تشہد میں سب پڑھ کر کے انہوں نے دکھائی ہیں کہیں کہیں کچھ تلفظ کی غلطیاں ہو سکتی ہیں لیکن اوور آل انہوں نے جو نماز پڑھی ہے بہت اچھی پڑھی ہے اور میں امید کرتا ہوں آپ سب سے کہ آپ اس نماز کے طریقے کو سیکھیں گے ان دعاؤں کو سیکھیں گے اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں گے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طریقے پر نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے نماز کا پابند بنائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ